अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब लोग। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हंसता मुस्कुराता शाद और आबाद रखे, खुश रहें, खुशियां बांटें और ढेरों से खुशियां समेटें। प्यारे बहन भाइयों, अपने ब्लॉग में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। और मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर फूल हुआ करते थे, वो थोड़े से ना दूर पड़े हुए हैं, तो हाँ अब ठीक है। कुछ थोड़ा सा ना चेंजिंग होनी चाहिए ना। और वैसे ना पता है क्या हुआ है, मेरा स्टैंड टूट गया है जिसके ऊपर ना मैं वीडियो बनाया करता था बड़े वाला। उसके ऊपर ना एक रिंग लाइट भी लगी हुई थी। हुआ कुछ यूँ है कि आपका भाई परसों रात ना बाहर सोया हुआ था, छत के ऊपर सोता हूँ, ये छत के ऊपर ही कमरे हैं। तो रात के वक्त मैं बाहर, मौसम कुछ ऐसा बना हुआ था कि रात को ना मुझे ठंड लगने लगी। बाहर कोई गर्म कपड़ा तो था ना, मैं वैसे ही पड़ा हुआ था चारपाई के ऊपर। तो जब मुझे ठंड लगी ना, तो मैं वैसे ही ना अपना जो तकिया ना वो उठाया, लगाया बाजू के नीचे और गिरता पड़ता ऐसे जैसे बंदा सोया हुआ अंदर बड़ी मुश्किल से बेड तक पहुंचता है ना, ऐसे मैं अभी आ रहा था। तो मैं सीधा जाकर स्टैंड को पड़ा और स्टैंड जो है ना एक बार तो हिला। फिर मैं ऐसे किया तो वो जो तकिया है वो लगा जाकर स्टैंड को, स्टैंड का ऊपर का जो हिस्सा है ना रिंग लाइट, वो उड़ कर जाकर पड़ी दीवार के साथ। तो मैंने फिर उसे वहीं पर छोड़ा, मैंने उठाया भी नहीं, मतलब नींद बहुत ज़्यादा आई हुई थी। फिर मैं आकर लेटा और लेटने के बाद मुझे याद आया कि मेरा तो इतना ज़्यादा नुकसान हो गया। पर मैं सोचते सोचते कि कोई नहीं, खैर ही खैर ही खैर। और मैं सो गया। सुबह में जगा तो मैंने देखा कि वो रिंग लाइट पड़ी हुई है और स्टैंड वहीं पर गिरा हुआ है। तो मैंने ना उसे आके खोल कर फिक्स किया तो वो हो गया। मैंने कहा चलो ठीक है, बचत होगी। आज ऐसे हुआ है कि मैं आज उस पर ना दोबारा रिंग लाइट जो है ना वो बेचारी बिना वजह ही गिर गई है। उसे ना मैंने बड़ी गांठने की कोशिश की है लेकिन वो नहीं। तो मैंने कहा चलो कोई नहीं। बात असल में ये है ना कि नुकसान हो गया 3500 रुपये का। अब ये मुझे नया पता नहीं, रिंग लाइट का पता करूँगा कि उसके अंदर ही मैंने वो मोबाइल जो है ना वो फिक्स करना होता है। लाइट तो मैंने वैसे कभी जलाई नहीं क्योंकि मेरी आंखों में ना बड़ी दर्द होती है उसकी वजह से। और उसका ये फ़ायदा हो सकता है कि मैं रिंग लाइट ले आऊँ या कोई और चीज़ ले आऊँ जो उसके ऊपर फिट हो जाए तो पैसों की बचत हो जाए। अच्छा, मैंने आपको अपनी ना दुख भरी कहानी सुना दी है। सुनानी चाहिए, अपनी बातें नहीं करेंगे तो दुनिया की तो बातें कर करके बंदा थक जाता है। अच्छा तो जी सबसे पहले बात कर लेते हैं हम ना अभी ना मैं थोड़ी देर पहले एक वीडियो देख रहा था। वीडियो ने बल्कि कम्युनिटी आई हुई थी अपोजिशन साइड की। तो कम्युनिटी में ना वो बहन कह रही थी कि वो कहाँ हैं सपोर्टर्स तारा के, जो सारा को सपोर्ट किया करते हैं और कहते हैं नहीं सारा ने साजिद भाई की दूसरी शादी नहीं करवाई। ये तो चाचू अनवर ने भी कह दिया है, उन्होंने तो गलत अल्फाज बोले हैं। पता नहीं यार ये अपने बड़ों से बुजुर्गों को अच्छे नाम से क्यों नहीं बुला सकते लोग। कोई ज़ाती दुश्मनी है किसी के साथ, बहरहाल कोई ना। अच्छा, चाचू अनवर का नाम लेकर कह रही थी कि अब तो उसने भी कह दिया है कि सारा ने ना शादी जो है वो खुद करवाई। मतलब यह है कुछ भी। अच्छा, अब इसमें स्पोर्टर का क्या है कि स्पोर्टर आकर क्या करें, उसके गन पड़ जाए, उसको धमकियां देने लग जाएं कि तुमने ये किया वो किया। आप बात करें, अगर उसने कहा होगा बाकी वो कहेगा तो वो आकर कहेगा जी मेरा यही मतलब था। अदरवाइज वो खुद आकर अपने मुंह से कह लेगा कि जी मेरा ये मतलब नहीं था जो आपने निकाला हुआ। क्योंकि नजमा बाजी ने परसों वीडियो बनाई और उसमें उन्होंने कहा कि लोग जो है ना शादियां कंटेंट के लिए करते या करवाते हैं और हमने ऐसा नहीं किया। अब जब ये नजमा बाजी ने कहा था तो मैंने भी उस वक्त बात की थी कि नजमा बाजी ये किस को टाउंट कर रही है, ये अगर टाउंट कर रही है या जो भी बात इसने की है ये उल्टी गले पड़ने वाली है। तो उसके बाद चाचू अनवर भी आए, उन्होंने भी कहा कि ये ऐसा कह रही थी कि मतलब है कि शादी जो है सतारा ने करवाई है साजिद की और ये इसलिए बात कर रहे थे, ये है वो है, इस तरह की ना वो बात कर रहे थे। तो अब ये बताएं कि यहाँ सपोर्टर्स आकर क्या करें, क्या कहें वो कि नहीं चाचा झूठ बोल रहा है, ये कर रहा है, उसे ऐसा नहीं कर। अरे भाई उसने जिस तरह की बात की है वो सुन लेगा, आप वीडियो बनाएं टका के तो वो खुद ही आकर क्लियर कर लेगा। दूसरे लोगों को क्या ज़रूरत पड़ेगी। बाकी जो हकीकत है वो सबको पता है कि अगर शादी कंटेंट के लिए की जाती तो अगर ना चलती शादी, ये भी तो देखे ना पॉसिबिलिटी क्या है। मैं कल एक वीडियो देख रहा था जिसमें ना एक साहब थे, वो कह रहे थे कि मेरे पास लोग आते हैं हुनर सीखने के लिए। एक बंदा मेरे पास आया, उसने कहा कि
آپ ایسا کریں کہ مجھے نا پیسہ کمانے کا طریقہ سکھائیں. تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ پیسہ کما کر تم کیا کرو گے؟ اس نے کہا کہ میں بہت خوشی محسوس کروں گا. تو اس نے کہا کہ میں نے اسے کہا کہ جہاں 2 پیگ شراب کے لگا لے خوشی تو تب بھی تو محسوس کر لے گا. مطلب یہ ہے کہ پرائرٹی کیا ہے. اگر ستارہ شادی کروا رہی تھی، اگر نہ چلتی تو زندگی تو ساری خراب تھی نا. ایسا ہی ہے نا. بہرحال یہ لوگوں کو کہہ کر تو ہم تھک چکے ہیں. اس خاندان میں مرد سنتے ہی کب ہیں، یا سارے اپنی مرضی سے شادی کر رہے ہیں. ابھی نجمہ باجی کیا کہہ رہی ہیں اور یہ ساری صورتحال. بہرحال لوگ ستارہ کے پیچھے ہیں اور انہوں نے یہی کہنا. فاطمہ آپا کا بلاگ دیکھا ہے. فاطمہ آپا نے کہا ہے کہ جی بات تو یہ ہے کہ اب ڈی ڈی نے جو کہہ دیا ہے سو کہہ دیا ہے. اب یہاں سے ہم موو کرنے والے ہیں تو کرنے والے ہیں. تو کہاں جاتے ہیں یہ نہیں بتائیں گے آپ باپ کو. تو میں نے یہ کہا کہ اس جگہ جانا ہے تو میں نے بالکل نہیں جانا. تو وہ پہلے تو کہتا رہا نہیں ادھر ہی جانا ادھر ہی جانا. اب وہ سوچ میں پڑ گیا. تو بہت زیادہ کمنٹ بہنوں نے کیے ہوئے تھے کہ آپ ستارہ کی جان چھوڑ دیں، کیوں آپ لوگ ستارہ کے پیچھے پڑے ہوئے. وہ آپ سے بھاگ کر وہاں گئی ہے اور آپ لوگ اس کے پیچھے پیچھے وہاں چل دیے. تو اگر یہ معاملات ہیں تو پھر کس طرح صورتحال آگے. وہ نا ایکچولی ایسا ہوا ہے کہ دروازہ ٹھک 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 کر رہا تھا. تو میں نے کہا ہے کہ یار کون ہے. میں نے نا بند کر کے نا تو پوچھا ہے کون ہے. تو وہ کہتی ہے جنت آ کر کہتی ہے کہ روٹی نو کھانی. کیا کرنا ہے؟ روٹی کھانے. روٹی کا پیغام لے کر آئی ہے کہ ماما کہہ رہی ہے کہ آ کر روٹی کھا لو. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. تو بھی آ گئی ہے. تو میں نے نا کہا کہ میں کھا لیتا ہوں. تو اوپر سے نا رونے لگ گئی ہے کہ اس نے مجھے ڈانٹا ہے. تو میں نے کہا چلو آ جاؤ ویڈیو بناتے ہیں. ویڈیو بنا کر تو پھر نیچے چلتے ہیں اور روٹی کھا لیتے ہیں. یہ کیونکہ شام کا وقت ہو چکا ہے نا، میں کافی لیٹ یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. اچھا تو جی بات ہو رہی تھی ان کے وہاں سے موو کرنے کی. تو اچھا تسی نا تھوڑا اوتے نا کھیڈو تو میں ویڈیو بنا لوں ہے کہ گرمی ہو گئی ہے نا، تو جس کی وجہ سے اس کو نا پسینہ آ رہا ہے. اچھا آپ دیکھتے ہیں کہ وہ وہاں پر موو کر کے جاتے ہیں کہ نہیں جاتے. تم نے جانا ہے تھلے؟ میں آپ لے کے جاواں دا ڈگیں دا. اچھا ٹھیک ہے میں ویڈیو بنا لوں. اچھا تو جی اس کے علاوہ چاچو غلام محمد صاحب کے بارے میں ایک نیوز آئی ہے. چاچو اکبر کا میں بلاگ دیکھ رہا تھا جس میں وہ کہہ رہا تھا کہ کل میرے بھائی جو ہے نا وہ بہت سخت بیمار ہو گئے تھے، اور اتنا سخت بیمار ہو گئے تھے کہ مجھے انہوں نے بلایا کہ جلدی جلدی میرے پاس آ جاؤ. تو انہوں نے جلدی جلدی کیا کہ 10 بجے وہ کہہ رہے تھے کہ میں جاگا ہوں. اس کے بعد موٹر سائیکل گھر پر نہیں تھا، موٹر سائیکل ڈھونڈتے رہے ہیں. اس کے بعد ناشتہ تیار ہو چکا تھا، میں نے ناشتہ کیا ہے. تو پھر ہمیں نا کافی ٹائم لگ گیا اور میں وہاں پر گیا تو میرا بھائی مجھے دیکھ کر رونے لگ گیا، اور اس نے کہا کہ میں بہت زیادہ بیمار ہوں. شوگر ان کی لو ہو چکی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ میں نہیں بچوں گا. مجھے میری بیٹی عائشہ کو کال کریں اور اسے کہیں کہ اگر کوئی کفن ہے نا زمزم کے پانی میں دھویا ہوا. اور یہ اکثر جو حاجی لوگ سعودی عربیہ میں ہوتے ہیں نا وہ اسی طرح کرتے ہیں کہ وہاں سے ایسی چیزیں نا منگوا لیتے ہیں. تو اگر وہ پڑا ہوا ہے تو وہ لے آئیں اور نکال لیں. اگر نہیں پڑا ہوا تو میں اصغر کو کال کرتا ہوں، وہ وہاں سے اور کو بھیج دیتا ہے. اللہ تعالیٰ انہیں صحت تندرستی عطا فرمائے اور اللہ پاک ان کے معاملات ٹھیک کریں. دیکھیں وہ کہہ رہے تھے چچو اکبر کہ بڑے حاجی صاحب جو ہیں نا وہ اس لیے اکیلے نہیں رہتے، اور ستارہ کی امی اپنی وائف کے ساتھ اس لیے رہتے نہ ایموچ نہ پاؤ. ستارہ کی امی کے ساتھ اس لیے رہتے ہیں کہ وہ اگر اچانک انہیں اس طرح کی پرابلم بن جائے تو ان کے ساتھ کیا ہوگا. کوئی بھی نہ ہو تو پھر کیسے معاملات سنبھالیں. سوری وہ نا آج آپ کو انٹرپٹ ہو رہا ہے بار بار، تو کوئی بات نہیں ہے. آپ فیملی بلاگز دیکھنے والے ہیں تو بچے تو ایسے ہی پھر کرتے ہیں. اچھا تو جی کل ملا کر بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ میری یہ مجبوری ہے. تو میں یہاں پر نا سوچ رہا تھا امی بھی بزرگ ہیں، حاجی صاحب بھی بزرگ ہیں. اگر آدھی رات کو حاجی صاحب کو کچھ ہو جاتا ہے، خدا نخواستہ کوئی مسئلہ مسائل بن جاتا ہے، تو بڑی امی کیا کر لیں گی؟ کس طرح وہ سنبھال پائیں گی؟ تو اب اگر ان کے بچے پاس ہوں تو وہ تو سنبھال سکتے ہیں. نجمہ ہو گئی، عائشہ ہو گئی، یا عربی چلا آتا ہے. کوئی گھر میں اولادیں جو ہیں نہ تو کوئی بے اولاد ہیں نا. اولادیں اس لیے ہوتے ہیں کہ جب بھی کوئی نا والدین یا کوئی بھی انسان اپنے لیے اولاد کی دعا کرتا ہے تو وہ یہی کہتا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اولاد دے، نیک اولاد دینا جو ہمارا بڑا ہونے کے بعد سہارا بن سکے. تو اگر اولاد سہارا نہیں بن سکتی پھر وہ اولاد کیوں کہتی ہے کہ ہمیں جائیداد سے حصہ چاہیے، یہ ہے وہ ہے.
تو یہ تو سارے معاملات پھر غلط ہے نا. آپ کو اپنے ماں باپ کا بھی خیال رکھنا چاہیے. کل ایک امام صاحب مولانا صاحب کی میں تقریر بھی سن رہا تھا ماں باپ کے بارے میں, تو وہ بھی بڑے سخت طریقے سے بات کر رہے تھے. بہرحال اللہ تعالیٰ انہیں صحت تندرستی عطا فرمائیں. اور ابھی تک ستارہ سسٹر کا بھی بلاگ کو نہیں آیا, شاید اسی وجہ سے نہ آیا ہو کہ کل وہ نہ بنا پائی ہوں, صورتحال کافی خراب ہوئی ہو. پتہ نہیں ابھی کیا صورتحال ہے حاجی چاچو کی. بہرحال اللہ پاک کی ذات انہیں صحت تندرستی عطا فرمائے. تو ملیں گے کل ایک نیو ویڈیو میں, تب تک کے لیے